الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث من الأسود والأحمر. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان له الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون. وقال تبارك وتعالى: إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. صدق الله مولانا العظيم. اللهم صل على مولانا محمد وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. بزرگان محترم، نوجوانان اسلام، گھروں میں بیٹھ کر سننے والی ایمان والی اسلام والی پیاری مائیں اور بہنیں، اللہ پاک مجھے اور آپ کو اور پوری امت مسلمہ کو یہ رات مبارک فرمائے، اور اس رات کے فضائل اور برکات جو اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں بیان فرمائے ہیں وہ مجھے اور آپ کو ملے، اور اسی عنوان سے ہمارا آپ کا یہاں ابھی جمع ہونا ہوا ہے کہ اس بہانے سے کچھ دین کی باتیں، قرآن حدیث کی روشنی میں کچھ باتیں، کچھ عمل ایسا آ جائے کہ اللہ کے یہاں بہانہ بن جائے. یہ تو سب بہانے، شب قدر، شب برات، رمضان، جمعہ، اس بہانے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم میں سے ہر ایک اللہ کے فضل سے جنت میں جائے گا. تو حضرت عائشہ نے پوچھا کہ آپ بھی؟ کہاں میں بھی؟ تو جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام جیسی شخصیت اللہ کے فضل سے جنت میں جا رہی ہو تو میں آپ کو عمل پہ ناز کر ہی نہیں سکتے. ہم تو یہ کہہ ہی نہیں سکتے کہ وہ میرا پورا عمل ہے کہ جس سے اللہ مجھے جنت میں بھیج دے گا. اتنا ہے کہ ہم بہانے کے طور پر اپنے دل کو خوش کر سکتے ہیں، یہ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ کا جیسا محنت نہیں، محنت کی کوشش. جیسے کریم سیٹ ہوتا ہے، کریم سپروائزر ہوتا ہے، کوئی با اخلاق ایسا سپروائزر ہوتا ہے اور اس کے ہاتھ کے نیچے جو امپلوئی ہوتے ہیں، تو اگر وہ تھوڑی بہت چلت پھرت جو امپلوئی کرتا ہے اور تھوڑی بہت اپنی یہ دکھاتا ہے کمپنی میں، تو اس کا جو سر ہوتا ہے وہ اسے خوش ہو جاتا ہے کہ بولے کچھ نہیں کرتا لیکن شوق بہت رکھتا ہے. تو ایسے اگر ہم اپنا شوق، اپنا جذبہ اپنے اللہ کو دکھائیں گے تو اللہ جانتے ہماری عبادتیں تھوڑی یہ ناقص ہے، لیکن انشاءاللہ ان ناقص عبادتوں پر اللہ بینیفٹ جو ہمیں دیں گے وہ انشاءاللہ بہت بڑا ہوگا. بزرگوں اور بھائیوں، آپ اچھی طرح یہ بات یہاں ذہن میں فٹ کر کے لے جائیں، اور میری بہنیں بھی جو گھروں میں سن رہی ہے وہ بھی ذہنوں میں یہ بات فٹ رکھے. اللہ پاک کوانٹیٹی کو نہیں دیکھتے، اللہ کوانٹیٹی کو نہیں دیکھتے، اللہ کوالٹی کو دیکھتے ہیں، عمل کی کوالٹی.
اللہ کے یہاں کوالٹی چاہیے. کوالٹی کا مطلب سمجھتے ہیں کہ آدمی مختصر شوق عمل کرے لیکن شریعت سنت کے مطابق اخلاص کے ساتھ اگر کوئی عمل کرے گا بھلے وہ عمل شوق ہوگا تو اللہ کے یہاں اس مختصر سے عمل کی بھی بڑی قدر و قیمت ہوگا. جی حدیثوں میں ہے وقت نہیں ہے ورنہ میں تمہیں وہ مختصر عمل بھی بتاتا کہ دیکھو اللہ کے یہاں ایک چھوٹا عمل لیکن کرنے والے کا ایک جذبہ ہے تو اس کو اس جذبے سے وہ عمل کیا اللہ نے اس کے لیے مغفرت کا فیصلہ کیا اللہ نے اپنی رضا کا فیصلہ کیا اور اللہ کی رضا کا فیصلہ سب سے اونچا فیصلہ ہے. اس لیے بزرگ اور بھائیوں ہمیں اور آپ کو ان راتوں کی قدر کرنی چاہیے اور بہانے کے طور پر مجھے اور آپ کو اللہ کی عبادتوں کو انجام دینا چاہیے. ہمارے قاری عادل صاحب سلمہ نے آپ کے سامنے قرآن پاک کے 25ویں پارے کی سورہ دخان کی آیتیں پڑھی ہیں. اللہ پاک ان کے عمروں میں برکت عطا فرمائے, ان کو عمل میں برکت عطا فرمائے. تو انہوں نے جس سورت شریفہ کو پڑھا ہے سورہ دخان اس کا نام ہے. سورہ دخان نامی ایک چیپٹر ہے 25ویں پارے میں اور فضیلت والی سورت ہے. حدیث پاک میں غور سے سنو بڑی پیاری فضیلت ہے, مانے بھی سنیں اور اس پر عمل کریں. بزرگوں اصل تو یہ ہے میں تمہیں کہہ دوں کہ ایسا عمل اس کی اتنی فضیلت ہے اور آپ لوگ کہہ رہے ہیں کیا مفتی صاحب نے بتایا اور چلے جائے تو کوئی مسئلہ نہیں. اصل بڑی بھی یہ ہے کہ میرے کہنے کے بعد میں بھی عمل کروں آپ بھی عمل کریں اور جن تک یہ باتیں پہنچتی ہے وہ سب اس پر عمل ہو, یہ ہماری کامیابی ہے. حدیث میں ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو بندہ یا بندی ایک روایت میں جمعہ کی رات میں ہے, جمعہ کی رات یا جمعرات کا دن گزر کے جو رات شروع ہوئی اس کو جو جمعہ کی رات کہتے ہیں, جو بندہ یا بندی جمعرات کے دن رات میں اور ایک روایت میں مطلق رات میں ہے جو اس کی تلاوت کرے گا اللہ رب العزت کے 25,000 فرشتے اس تلاوت کرنے والے کے لیے دعائے مغفرت کریں گے. کتنے؟ 25,000. اب آپ سوچتے ہوں گے کہ صاحب سورہ دخان تو وہ تو یعنی یہ سمجھو کہ بھائی ایک پاڑی کی ہوگی, آپ غریب غریب اور بھی غریب ہوگی اور میں ابھی تلاوت کروں یا قاری صاحب کو کہوں کہ آپ تلاوت کرو سورت شریفہ کی قسم خدا پاک کی 5 منٹ سے زیادہ لگے تو آپ میرے منہ پہ ٹھپڑ مارے. 5 منٹ یعنی بہت تجوید سے پڑھیں گے قاری صاحب آپ کے سامنے تو اس کو 5 منٹ لگے گی, 5 منٹ لگے گی اس سورت کو پڑھنے کے لیے. اس کے 5 پیج ہے, 5 پیج اور 3 رکوع ہے. اتنی چھوٹی سی صورت اور اتنی بڑی فضیلت پھر بھی ہماری کوتا ہے. ایک حدیث میں کہ جو بندہ یا بندی جمعہ کے دن یا جمعہ کی رات میں سورہ دخان کی تلاوت کرے تو اللہ تعالی جنت میں ان کے لیے ایک محل بنائے. دنیا کے اندر ایک مکان بنانا ہو جو فنا ہونے والا ہے تو آدمی اپنی زندگی کی پوری کمائی لگا دیتا ہے, اپنا پورا سب کچھ زور لگا دیتا ہے تو کہیں جا کے وہ زندگی کے آخر اسٹیپ میں اس لائق ہوتا ہے کہ بس اس کا گھر تیار ہوا اس کی فیملی اس میں رہے گی اور یہ بھی قدرت کا کرشمہ کہ بیچارہ کرتا کرتا تیار ہوا اور اس کے جانے کا وقت آ گیا. تو جب دنیا کے فنا ہونے والے مکانوں کے لیے اتنی محنتیں کرنی پڑتی ہے تو جنت جو کبھی ختم ہونے والی نہیں ہے, جو کبھی ختم ہونے والی نہیں ہے اس میں مکان پانے کے لیے اگر اس طرح کے عمل کرنے پڑے تو کیا مشکل ہے.
کیا اس کے اندر ہمارا یہ ہو جاتا ہے کہ جب اتنی بڑی فضیلت معمولی سورت پڑھنے کے اندر آ جاتی ہے تو یہ سورہ دخان اس سورہ دخان میں جو لفظ آیا فی لیلۃ مبارکہ اس میں بعد جو قرآن کی تفسیر کرنے والے ہیں ان کا منصب یا ان کا اوپینین یہ ہے کہ یہاں پندرہویں شعبان کی رات مراد ہے اور حدیثیں تو ایک درجن ہے ایک درجن حدیثیں ایسی ہے کہ جس میں پندرہویں شعبان کی فضیلتیں آئی ہیں اس لیے بھائیوں اور بہنوں اس رات کی قدر پہچان اور عمل کرو اللہ کے یہاں جب اللہ پاک انعام دینے کے لیے آئے ہیں اور اللہ کے وعدے ہیں تو ہمیں اللہ کے وعدے پر یقین کرتے ہوئے ان اعمال کو انجام دینا چاہیے ایک مومن کا یہ عقیدہ ہوتا ہے کہ اللہ اور ان کے رسول کبھی غلط وعدہ نہیں کرتے دنیا میں پوسیبل کوئی بھی انسان جھوٹ بول سکتا ہے کتنا بڑا نمازی ہو کتنا بڑا پابند ہو کسی وقت ممکن پوسیبل کسی وقت اس سے جھوٹ نکل جائے یا بول دے یا غلط وعدہ کر دے وعدے کی خلاف ورزی کر دے اپنا پرومس پورا نہ کر سکے لیکن اللہ نے اس کے رسول نے امت سے جو پرومس کیے ہیں وہ ان شاء اللہ تعالی اللہ ضرور پورا کرے اس لیے یہ رات بڑی مبارک رات ہے اللہ کرے کہ مجھے اور آپ کو صحیح معنی میں اس کی عبادت کی توفیق مل جائے اور اللہ اور اس کے رسول جس طرح چاہتے ہیں اس طرح اس میں کچھ نمازیں اور کچھ عبادتیں اللہ کی مل جائے بزرگوں اور بھائیوں سب سے بڑا انعام اس رات میں یہ ہے کہ اللہ خود کہتے ہیں حل من مستغفرین فاغفرونا یہ حدیث کی الفاظ میں پڑھ رہا ہوں حل من مستغفرین فاغفرونا حل من معافا فوافیلا اللہ تعالی آواز لگاتے ہیں کہ ہے کوئی جو آدمی گناہوں کا لدا ہوا ہو رات کے دن ہم سے توبہ کر کے سچی دوستی کرنے کا ارادہ کرتا ہو تو آؤ ہم ہاتھ بڑھا رہے اللہ پہلے ہاتھ بڑھا رہے کہ میں ہاتھ بڑھا رہا ہوں پھر میں کر رہا ہوں اور اللہ تعالیٰ فرما دے کہ ہے کوئی آدمی جو روزی سے پریشان ہو اس کا مسئلہ بھی ہم حل کر دیں ہے کوئی دنیا بھی اور دنیا کے بعد میں کوئی مصیبت میں پریشان ہو کوئی ایسا پرابلم ہو کوئی ایسا میٹر ہو جو وہ کسی کو نہیں کہہ سکتا تو اللہ نے بتا کے مجھے کہہ دو آج مجھے کہہ دو وہ میٹر میں حل کروں گا اتنی بڑی فضیلت اللہ تعالیٰ نے اور اس کے رسول نے اس حدیث میں بیان فرمائی اگر ہم اس سے فائدہ نہ اٹھائیں تو یہ آپ کا نقصان تو یہ رات اللہ تعالیٰ کی طرف سے امت محمدیہ کے لیے ایک انعام ہے لیکن اللہ پاک اس بڑی رات میں بھی کچھ لوگوں کو ویٹنگ لسٹ میں رکھتے رہتے یا کہیے کہ پینڈنگ میں ان کی فائل رکھ دی جاتی ہے کہ اس بابرکت رات میں بھی کچھ ایسے لوگ ہیں کہتا تھا فرشتوں کو کہتے جب تک وہ اپنی پرانی عادتیں نہیں چھوڑ لے ان کے کیسز ان کے فائل ان کو جو ہے الگ دوسری تاریخ دے دو جیسے فوجوں میں ہوتا ہے کہ دوسری تاریخ تیسری تاریخ ایسے اللہ پاک بھی اس کو ڈیلے کر دیتے ہیں کہ رہنے دو ان کو حدیث پاک میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف قسم کے لوگ بتائے ہیں اس میں سب سے پہلی چیز اللہ نے فرمایا
اس رات کے اندر اللہ تعالیٰ تمام ایمان والے بھائیوں بہنوں کی مغفرت فرماتے ہیں. فرمایا الاستثناء مگر ان لوگوں کی مغفرت نہیں ہوتی جن میں آپس کے اندر ہے, جن میں دشمنی ہے, کینہ ہے, حسد ہے, جلیزی ہے, جن کے تعلقات بگڑے ہوئے ہیں, ان کے دل ان کی اللہ تعالیٰ مغفرت نہیں فرماتے. کیا فرمایا کہ جن لوگوں کے درمیان میں آپس میں تعلقات میں تلخیاں پائی جاتی ہے, انبن ہے. اب سوچیے, یعنی دوسرے لوگوں میں ادر وائز فیملی کو چھوڑ کر, جب فیملی کو چھوڑ کر ادر وائز لوگوں کا یہ حال ہے تو فیملی میں کیا حال ہوگا؟ آج ہم اتنے سیلفش بنے ہوئے ہیں کہ فیملیوں میں بھی ہماری اتنی انبن کہ ایسے موقع پر بھی ایک دوسرے کو سوری بولنے کے لیے ہم تیار نہیں, دو لفظ معافی کے بولنے کے لیے تیار نہیں. کہ بھائی معاف کر دینا یا بہن معاف کر دینا, ابھی مغفرت کی رات ہے, تو بھی میرے لیے دعا کر, میں بھی تیرے لیے دعا کروں اور ہمارا جو گناہ معاف کر دینا. بڑا کی بات ہے, اگر آپ اللہ کا انعام لینا چاہتے, میری بہن بھی اللہ کا انعام لینا چاہتی ہے, دیکھو انسانوں میں اندر ہوئیے ایک بہن تو واپس ہوتے تو بچتے واپس بچتے ہیں, گھروں میں انبنیں ہوتی رہتی ہے, لیکن صحیح رشتہ وہی ہے کہ انبن ہونے کے باوجود بھی اس کو نبھایا جائے. آج کیا ہو گیا ہے, دو بھائیوں میں بگاڑ ہو گیا, دیرانی جیٹھانی میں بگاڑ ہو گیا, دو ساؤ بھائی میں بگاڑ ہو گیا, تو کیا کریں؟ تیسرا فیملی کا جو میٹر ہوتا ہے اپنے کو کیا کر لیا, ان کا مسئلہ ہے بس اپنے کو بولنے کا نہیں, بھائی بہن کا مسئلہ ہے ان کو بھی کہتے ہیں کہ اپنا مسئلہ نہیں ہے, یہ تو پرسنل ہے. ارے بھائی اس سے زیادہ سیریس اور کون سا رشتہ ہو رہا ہو, بھائی بہن کا رشتہ ہے, ایک درخت تک ہی دو ڈالیا ہے اور اس کو تم کہتے ہیں اپنا یہ ان کا پرسنل ہے, تو پھر تمہارا اور کون سا پرسنل ہوگا؟ بھائی بھائی کے اندر, بہن بہن کے اندر, خالہ ماموں, چاچا, بڑے ابا, یہ سارے رشتے ہیں, ساس سسر, یہ سارے رشتے ہیں. اگر ان رشتوں میں دراریں, ان رشتوں میں خرابیاں ہیں, تو سب خدا پاک کی کہتا ہوں, قرآن شریف اب بھی اٹھا لیتا ہوں, آپ کو آپ کی مغفرت نہیں ہوگی. جس آدمی کے اگر یہ صفتیں ہیں وہ دعائیں کرے گا تو اللہ منع کر دیں گے کہ ان کی دعائیں قابل قبول نہیں ہے جب تک کہ یہ رشتے کو صحیح نہیں کرتے ہیں, رشتے صحیح کرو. عدالت میں تمہارا کوئی کیس اٹکا ہوا ہوا اور مائی لارڈ جج کہیں گے نہیں یہ سن کر کیا ہو تو ہوگا, بتاؤ کیا کرنا ہے؟ ہاتھ پکڑتے ہو, پھیر پکڑتے ہو, لوئر کا پھیر پکڑتے نا, وکیل صاحب جتنا پیسہ دوں گا آپ کو تو خرید آتے ہیں, آپ کو تو میں گمبے کو ریلیز کری رکھو, یہ ہوں گمبے نہیں ایڈجسٹ کری لیس, یہ ہوں مینیج کروں مارو سو, یہ ہوں مینیج کر رہا ہوں گمبے کا, پر آپ کو تو میں خرید دو. وہ جج ایسا کہتے ہیں اس کو آپ کو مینیج کرنا پڑتا ہے, یہ مینیج کرو. لیکن ججوں کا جج اوپر بیٹھ کے یہ کہہ رہا ہے کہ اس کو مینیج کرو, یہ صحیح کرو گے تو بات کریں گے آگے, اگر یہ صحیح نہیں کیا تم کتنی عبادت کرو, صدا کی تسبیح پڑھو, جتنی نمازیں پڑھو, تمہاری بھائی بھی کھل رہی ہے تو مسئلہ ہی کہاں ہے؟ بھائی کھلنے کی تو مسئلہ بنے گا نا, بھائی بھی کھل رہی ہے. بزرگ اور بھائیوں بات میری ضروری ہے لیکن آپ کو حلق سے نیچے اتارنی پڑے, مین آف دا فیملی, اس کا رسپانس بنتا ہے کہ آج کے دن اپنے فیملی ممبر کو جمع کر کے لوگوں کو دعا سلام کرائے, مسافر مان کے کرائے. ہو سکتا ہے اللہ کا دیا ہے کھانا پکا کے فیملی کو پھلا کے دے تو سب ایک دوسرے کے گھرے ملو, سب ایک دوسرے کو معافی شادی کرو اور اپنے سب بیٹھ کے جو ہے دعائیں کر دے. دیکھو کہانی بھی سنا رہا ہوں میں تمہیں,
میں تمہیں اللہ کے رسول کی حدیث سنا کیا سنا رہا ہوں لوگوں سے بولو کیا سنا رہا ہوں حدیث حدیث کا مطلب سمجھتے ہو حدیث کا مطلب کیا ہوتا ہے حضور علیہ السلام والسلام نے اپنی زبان مبارک سے اللہ کا جو پیغام اس کے بندوں کو دیا ہو اس کو حدیث کہتے ہیں جس میں ذرہ برابر دعوت کوئی بات نہیں ہوتی اور نہیں کہتا ہے ستائیسواں سوئنا چھ تیسرا چیپٹر ستائیس پر ہے والنجم اذا هوى ما ضل صاحبكم وما هوى وما ينطق عن الهوى اس میں اللہ نے گارنٹی دی ہے کہ میرے نبی کبھی زبان سے غلط بات بولتے ہی نہیں تو نبی کی بات سنو میں سنا رہا ہوں نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ تم میں جو خطرہ تعلق کرنے والا ہے وہ اٹھ کے چلا جائے یہاں سے مجھے اللہ سے دعا کرنی ہے اور وہ آدمی ہوگا تو میری دعا اوپر کی جائے گی کون کہہ رہے ہیں کوئی مدرسے کا مفتی نہیں کوئی کوئی شیخ نہیں کوئی بڑے اللہ والے نہیں نبی اپنے وقت کے جس سے اوپر کوئی نہیں وہ ایسا کہہ رہے ہیں کہ تم میں جو آدمی قطع تعلق کرنے والا ہو جو پولیس یہاں سے اٹھ کے چلا جائے مجھے اللہ سے ایک میٹر میں دعا کر دیجیے ایک مرتبہ آواز لگائی کوئی نہیں اٹھا دوسری مرتبہ آواز لگائی کوئی نہیں اٹھا تیسری مرتبہ آواز لگائی چھوٹے سے ایک آدمی مجموعے میں سے اٹھے اور وہ چلے گئے تھوڑی دیر کے بعد پھر آ گئے مجلس تو حضور کی چل رہی تھی اور پھر اپنی سلام میں دعا مانگی جب مجلس ختم ہوئی دعا ختم ہوئی تو آپ علیہ السلام و سلام نے ارشاد فرمایا جو صحابی اٹھے تھے ان کو پوچھا کہ میرے تین مرتبہ کہنے کے بعد تم اٹھے مجمعے میں سے اور کوئی نہیں اٹھا آخر ریزن کیا ہے وہ بیان کرو سنو کون سے پیارے بھائیوں اس صحابی نے فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب پہلی مرتبہ آپ نے آواز دی تو میں نے میرے رشتے داریوں میں تلاش کیا کہ میرا کس کے ساتھ غلط کیا تو سمجھ نہیں آ رہا تھا پھر دوسری مرتبہ جب آپ نے آواز دی تو یاد تو آ گیا لیکن شرم لگ رہی تھی کہ کیا کروں مجمع میں سے اٹھ کے جانا لوگ میرے کو دیکھیں گے لیکن جب آپ نے تیسری مرتبہ آواز دی تو میں نے یہ دل میں ٹھانا کہ دنیا کے اندر اگر بے عزتی ہو جائے تو آخرت کی بے عزتی کے مقابلے میں یہ سستا سودا ہے اس لیے فائدہ اٹھاؤ چنانچہ میں چلا گیا میری خالہ کے ساتھ میری انبن تھی میرے خالہ کے ساتھ میرا رشتہ ٹوٹا ہوا تھا تمہارے بیان کرنے کے بعد کہنے کے بعد میں بھر گیا اور میں میری خالہ سے چمٹ گیا اور خالہ کو آپ کی بات بتائی کہ حضور نے یہ بات بتائی ہے پلیز تم مجھے معاف کر دو میری خالہ نے میرے سر پہ ہاتھ رکھ کے مجھے دعائیں دی میں نے ان کے لیے دعائیں کی ہم دونوں نے سلح کی اور سلح کر کے اب آپ کے پاس آ گئے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوئے اور ان کو بشارت سنائی کہ ہر بشارت سنو کہ جو دعا میں نے ابھی سو کر مانگی اللہ نے وہ دعا قبول کر آج معمولی ریزن میں دو کلوز ہو ایسی دوستی کی ایسی کلوز ہو کہ دونوں ایک دوسرے کے بغیر کھانا نہیں کھاتے ایک بریک میں کھانا کھاتے ایک گاڑی میں جاتے ایک بیڈ پر سوتے تھے ایک آفس میں کام کرتے تھے تھوڑا پیسوں کا لین دین ہوا تو اس کی وجہ سے انبن ہو گئی ہے نہ یہ دیکھنے کو تیار نہ وہ دیکھنے کو تیار ارے بھائی ایسا کیسا موقع میرے بھائیوں اگر آپ چاہتے ہیں کہ شب برات کی فضیلتیں آپ کو ملے شب قدر کی فضیلتیں آپ کو ملے تو آپ کو اپنے ریلیشنشپ کو صحیح کرنا پڑے گا اپنی رشتے داریوں کو آپ کو صحیح کرنا پڑے گا ورنہ تمہاری دعائیں قبول نہیں ہوگی اس لیے ایک دوسرے سے معافی مانگو ایک دوسرے کا حق نکلتا ہے معاف کر دو اللہ اس کے بدلے میں تم کو دے گا یا جس کا کنڈیشن ہے وہ کہہ دے کہ بھائی ابھی نہیں ہے انتظام بعد میں ان شاء اللہ حق کر رہی ہے دل بڑے رکھو
माफी मांगने से कोई आदमी छोटा नहीं होता, माफी मांगने से कोई आदमी छोटा नहीं होता। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि माफी मांगने से बंदे की इज्जत बढ़ती है। इसलिए ये ना सोचे कि मैं माफी मांगूंगा तभी मेरा वैल्यू डाउन हो जाएगा, और लोगों के दिलों में आपकी कदर बढ़ेगी कि अल्लाह का नेक बंदा है, अल्लाह से डरता है। मेरी बहने इस पर खुद अमल करें, आज छोटी छोटी बातों में सात गांव के अंदर ये हर घर की कहानी और माँ भारत हर घर में छोटी छोटी बातों के अंदर ऐसे नरम में जेठानी में और दो बहुओं में घर की जो मटेरियल लोड है औरत की सास जिनको कहते हैं उसमें और औरत में दोनों में एबिलिटी होनी चाहिए कि वो पूरी फैमिली को मैनेज करें। बड़ी बहू का हक है, बड़ी बहू मां के दर्जे में होती है छोटी बहुओं के लिए, तो बड़ी बहू जो है वो फैमिली के मामले को कंट्रोल करे, खुशूस जब सास ना हो तो ऐसे मौके पर बहू सास का दर्जा ले लेगी और वो घर के सारे मामले को हैंडल करना सीखे। आज हम औरतों को इसमें सपोर्ट करेंगे और औरत जैसा कह रही है वैसे हम भी उसके ऊपर अमल कर रहे हैं, तो मेरे भाइयों औरतें तो बिचारी कहां नींद पड़ने जाती है, इनको तो ऐसा कुछ मिल जाता है कि भी यहां फैसिलिटी है तो औरतों को सुन रही है तो ऐसा मौका मिल जाता है। हर जगह पर इस तरह फैसिलिटी नहीं होती कि औरतों को चांस मिले कि वो नींद की बातें सुने, तो औरतों को तो अपने समझाने का होता है। इसका माइंड वॉश करना मर्द का जो है फरीजा है कि वो उनके माइंड को सेट करे, उनको सही बात समझाए, प्यार से बेडरूम में बैठकर उसे अच्छे से समझाओ, मोहब्बत से समझाओ, आइसक्रीम ले जाओ, पापड़ ले जाओ, प्यार मोहब्बत से खिलाओ और कहो कहो कि देखो तुम्हारी भी अम्मा है, मेरी भी अम्मा है, तुम्हारी भी बहन है, मेरी भी बहन है, तुम्हारे अब्बा के साथ तुम्हारे अम्मा के साथ कोई ऐसा करे तो तुम बर्दाश्त करो कि मेरी अम्मा है और मेरी अम्मा तुम्हारी अम्मा, मेरी बहन तुम्हारी बहन है, मेरा अब्बा तुम्हारा अब्बा, ऐसे प्यार को समझाओ। मेरे भाइयों मैं आपसे दिली मोहब्बत करता हूं इसलिए कहता हूं, अगर प्यार से जानवर को समझाओ नहीं तो जानवर भी मान जाता है, इंसान की क्या बात है, प्यार से तुम जानवर को समझाओ तो जानवर भी मान जाएगा, क्योंकि ये तो इंसान है, अशरफुल मखलूकात है और अपनी अपनी वाइफ है, अपनी लाइफ पार्टनर है, इसके सर पे हाथ लिख के उसको कॉल किया मैं तुझे बहुत चाहता हूं, मुझे तुझसे बहुत मोहब्बत है लेकिन इतना काम तू मेरा कर दे, फौरन वो तो निकली हो जाएगी बेचारे, नहीं अब मेरा आदमी के लिए तो कुछ भी करने के लिए तैयार है, ये है। लेकिन हम लोग घर का माहौल सही करना नहीं चाहते। अब आप कहेंगे कि मौलाना ने इतनी फजीलत वाली रात में ये कैसा मैटर छेड़ दिया, लेकिन मैंने ये मैटर इसलिए छेड़ दिया कि यही हमारी आपकी मगफिरत में रुकावट बना हुआ है। आज की रात का इनाम हासिल करने में सबसे बड़ी रुकावट दिलों का मेल है, दिलों का मेल हसद इना जो मगफिरत होने नहीं देता, इसलिए मैंने ये पॉइंट उठाया है, वरना मुझे कहीं आपको कोई वंचिता करना अच्छा नहीं लगता कि बड़ी रात में मैं तुम्हारे दिलों को गमगीन कर दूं। इतने प्यार मोहब्बत से तुम सुनने आए हैं, मैनेजमेंट कमेटी इतने इससे ये कर रही है कि भाई चलो अपने यहाँ कुछ आदमी आए बात करे एक माहौल हो, तो मैं कहीं तुम्हारे ये फिजा में कोई खराबी डालना नहीं चाहता। अल्लाह तुम्हें इसकी खुशियां नसीब करे, मैं तो दिल से दुआएं करता हूँ कि अल्लाह तुमको हकीकी खुशियां दे। लेकिन डॉक्टर 500,000 रुपया फी लेकर के अच्छी दवाई नहीं दे तो वही पेशेंट बाद में जाके गालियां देगा, अगर खासी के सामने बोलेगा कि पैसे तो नहीं देता लेकिन दवाई अच्छी नहीं देता, तो तुम भी मुझे बोलेंगे कि भाई आगे अच्छे अच्छे खाना तो खा लेते हैं, दावतें तो खा लेते हैं, बात की जरूरत है, तो हम मुझे हो जाएंगे। इसलिए भाइयों हम आपको सही बातें बताते हैं कि ये बरकत वाली रातें ये गोल्डन चांस है, अल्लाह की तरफ से मेरे आपके लिए बड़ा इनाम है, तो इस इनाम से फायदा हासिल किया जाए और ईमान की बुनियाद पर एक होने की कोशिश की जाए। आज के दौर का सबसे बड़ा डिमांड ये है कि ईमान वाले लोग नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्लेटफॉर्म की बुनियाद पर एक अपने अंदर एकता पैदा करें।
اتفاق يونيتي اس کے اندر لانا آج کا بہت بڑا جو ہے وقت کا تقاضا ہے میرے نوجوان بھائیو آپ یہ نہ سمجھیں کہ آپ نے کچھ دو چار راؤنڈ لگا دیے سٹی کے بائک کے اوپر اسٹیشن سے بائی پاس اسٹیشن سے بائی پاس اور بازا تو آپ نے جو ہے رات کا حق ادا کر لیا اس سے بیسٹ ہے کہ آپ گھر جا کے سو جائیں شروع کر کے قبرستان چلے گئے یہ وہ کر لیا ایسے یہ ہفتہ رات کا حق ادا نہیں ہو جانا ہے ٹائگر مون عشاء کے بعد جاؤ یہ حدیث کے ریفرنس سے کہہ رہا ہوں اپنی طرف کی بات نہیں ہے اور جس کو بھی دیکھنا ہو اگر میں ان شاء اللہ حدیث کے ریفرنس کے ساتھ آپ کو بتاؤں گا بخاری شریف کی روایت حضور علیہ الصلوۃ والسلام عشاء کی نماز کے بعد گئے تھے سب عشاء کے بعد ہم سب جاتے ہیں بولے یار ناراض ہو گئے مغرب کی نماز کوئی آدمی سورج ڈوبنے سے پہلے پڑھے تو چلے گا کوئی مشکل ہوتا ہے چلے گا کیوں پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے حدیث سے ثابت ہے کہ مغرب کی نماز تو سورج ڈوبنے کے بعد پڑھ نہیں کی تو مائیڈیت یہ بات یہی تو ہے کہ حدیث سے ثابت ہے کہ حضور علیہ السلام عشاء کے بعد گئے قبرستان اور حضور کے ہاتھ میں کوئی بالٹی نہیں تھی تم لوگ ایک حدیث سے کوئی ریفرنس دے تو میں مارکیٹ سے خرید کے لاؤں گا میرے اپنے پیسے سے سو کو ایک ایک میری طرف سے گفٹ سب کوئی بھی ایک میری طرف سے گفٹ دوں گا اور میں بھی لوں گا کہ چلو اپنے سب ساتھ میں لے کے جاتے ہیں صحیح گائڈ لائن کرنا ایک مفتی کا کام ہے صحیح گائڈ لائن کرنا ایک مفتی کا کام ہے اس مائی ریسپانسبلٹی اگر میں تمہیں یہ چیز نہ بتاؤں تو میں میرے اللہ کی نگاہ میں مجرم بن جاؤں اور بھائیو میں تمہاری نگاہ میں مجرم بنوں اور میرے اللہ کی نگاہ میں مجرم نہ بنوں یہ مجھے گوارا ہے جاؤ قبرستان جاؤ خالی ہاتھ جاؤ سائلنٹ موڈ کوئی جوش آ رہی کوئی نہیں جاؤ جو اللہ تمہیں دے پاکٹ سائز یاسین شریف ہے تو بولے جاؤ موبائل ہے موبائل میں یاسین شریف ابا کی قبر کے پاس دادا کی قبر کے پاس دادی نانی جو بھی ہے ان کی قبر کے پاس ریلیکس شانتی سے بیٹھو آدھا گھنٹہ بیٹھتے پڑھو کوئی مسئلہ نہیں بیٹھتے پڑھو اطمینان سے دس منٹ میں جا کے آ گیا کیا ہو گیا کھڑے کھڑے جا کے آ گیا تو بہانہ بنایا تم نے ارے جھٹ سے بیٹھو تو دادی کہے کہ ہاں پوتا آیا پوتا آیا ہاں وہ تو ان کو معلوم ہوتا ہے پتا چلتا ہے کہ میرا پورا ریلیشن والا ہے یہ میرا پوتا ہے یہ میرا بیٹا ہے یہ میرا نواسا ہے یہ سب رشتے جو دنیا میں ہوتے ہیں وہ معلوم ہوتے ہیں مگر ان کو بس اتنا فرق ہے کہ وہ جو بولتے ہیں وہ ان کو سنائی نہیں دیتا ہم جو بولتے ہیں وہ ان کو سنائی دیتا ہے جی میں قبر کے پاس جو بولوں گا وہ مزید سنتی ہے اہل سنت والجماعت کا یہ عقیدہ ہے اسی لیے قبرستان جاتی ہے بولنا سننا کہ السلام علیکم یا اہل القبور ہم گھر کے دروازے پہ آتے ہیں تو گھر میں کوئی نہ ہو تو ہم بولتے ہیں السلام علیکم ہے کوئی بدھی صاحب کیا بولنے کا خالی مکان ہو تو کیا بولتے ہیں السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین خالی مکان میں یاد رکھنا آپ کسی مکان میں گئے اندر کوئی نہیں ہے تو السلام علینا وعلی عباد اللہ اور کوئی اللہ ہے تو کیا بولتے ہیں السلام علیکم تو پتہ چلا کہ جب حدیث میں کہ قبر کے پاس جاؤ تو السلام علیکم کہو اور پاؤں کی طرف کھڑے رہو اس لیے کہ میت تمہیں دیکھ رہی ہے تم یہ بس سمجھو کہ اللہ دیکھ پاؤ ہے روح اصل ہے روح آتما یہ باڈی تو کور ہے یہ کور ہے اصل تو اندر جو روح ہے آتما وہ اوریجنل ہے اور وہ فنا نہیں ہوتی روح فنا نہیں ہوتی کبھی نہیں ہوتی باڈی فنا ہو جاتا ہے لیکن روح باقی رہتی ہے تو جاؤ اطمینان سے وہاں پڑھو تبارک اللہ جی پڑھو یاسین شریف پڑھو قرآن اللہ والا 11 مرتبہ پڑھو آئے تو کرسی پڑھو یہ سب پڑھنے کا ہے جو ہم بتاتے ہیں ہم منع نہیں کرتے ہیں نہیں کرتے جو ہوتا ہے وہ بتاتے کہ بھائی یہ کرو مومن کا سب سے بڑا یہ ہے کہ جس چیز کو حضور علیہ السلام نے الاؤ کیا ہو اس کو کرو اور جس کو الاؤ نہ کیا ہو اس کو اوائڈ کرو یہ مومن کی شان ہے
میں اپنی طرف سے باتیں بڑھاؤں وہ حضور کو پسند نہیں ہے اللہ کو پسند نہیں ہے اس لیے میرے بھائی اور دوستو بات تو بہت بڑھ رہی ہے آگے بس اتنا ہی ہے کہ آج کی رات ہے سنت عمل ہے آپ انڈیویجولی ود آؤٹ گیدرنگ نو گیدرنگ سوشل گیدرنگ نہیں ہونا چاہیے ہمارا سوشل گیدرنگ ایسا ہے جہاں ایک آگے آیا آپ گیدرنگ ہو گئے اب پرساد بھی پریشان اور سارے لوگ پریشان ود آؤٹ گیدرنگ انڈیویجولی ہر آدمی اپنے اعتبار سے اپنی عبادت کرے بیس پہ یہ اللہ کا دیا ہوا اچھا گھر ہے تو اپنے بیڈ روم میں جاؤ فریش ہو جاؤ اور نائٹ ڈریس پہن کے اچھے سے اطمینان سے اچھی عبادت کرو کر کے دیکھو آپ اتنا آپ اپنے اندر ایک ایسی چھوٹی پائیں گے اپنے اندر ایسا ہے جو آپ نے صبح میں لگے گا کیا رات کو میں نے کچھ کیا ایسا لگے گا آپ کا من تو کرو کہ جو آپ اگر اللہ کا دیا ہوا ہے یا جو بھی آپ کا چھوٹا سا روم ہے بالکل فریش ہو کے کھانا پینا کوئی حاجت ہوگا جو ہے بند سب کچھ اور پھر عبادت میں لگو نفلے پڑھو قرآن پڑھو درود پڑھو دعائیں مانگو یہ طریقہ ہے پر کیوں کبھی کوئی نماز نہیں ہے پر کیوں کبھی کوئی عبادت نہیں ہے کہ میں آپ کی گائڈ لائن کروں کہ بھائی دیکھو یہ پر کیوں کبھی یہ عبادت ہے آپ کو ایسا کرنا پڑے گا نو ایسی کوئی عبادت نہیں ہے ایس یو ڈائی آپ چاہیں تو لمبی نماز پڑھیں آپ چاہیں تو درود شریف پڑھیں آپ چاہیں تو ذکر کریں آپ چاہیں تو روزہ کھاتے نماز پڑھیں لیکن پر کیوں کبھی سب برات کی کوئی ایسی عبادت نہیں ہے سمجھ میں آیا یہ بڑی بات ہے لیکن چونکہ بیان میرا ہے یہ امانت داری رکھنے والوں نے غلط دیا اب جو ہے بتانے والا اپنی واہ واہ کرنے کے لیے تھوڑی ایسی باتیں بتا کے چلا جائے تو ورنہ کیا پوچھ نہیں ہوگا اس لیے بھائی سوری اگر لگا ہو لیکن ریئل طریقے سے سب برات آپ کو اس طرح گزارنی ہے اللہ کا خوشی اور آپ کو امن کی توفیق عطا فرمائے وقت بھی ہو رہا ہے اس لیے انشاءاللہ مختصر دعا کر کے اپنی اپنی بات کریں اللهم صل على مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته اللهم صل على محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد كلما قبل عن ذكره الغافلون ربنا عليك توكلنا واليك نبنا واليك المصير ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين اللهم لا تحرمنا رزقك وبارك لنا فيما قدر لنا وبارك لنا فيما قدر لنا اللهم فرج همومنا اللهم فرج همومنا وغمومنا اللهم كن لنا معينا وظهيرا يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا الى طاعتك ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها یا ارحم الراحمین ہماری اور امت کی مکمل مغفرت فرما دیجیے اے میرے مولا جانے یا انجانے میں ہونے والے ہمارے نفس کی شرارتوں اور شیطان کے بہکاؤں میں آ کر بڑے بڑے گناہ کر لیے لیکن مالک تیرا تو فرمان ہے لا تقنط من رحمت اللہ تو نے اپنے نبی کے ذریعے کہلوایا ہے کہ میرے بندوں کو کہو کہ اپنے گناہوں کو مت دیکھو تمہارے رب کی رحمت کو دیکھو اے اللہ یہ تیرے بندے اور گھروں میں تیری بندیاں اپنے ہاتھوں کو پھیلائے ہوئے ہیں اپنے دامنوں میں اپنے گناہ لے کے آئے ہیں مولا آج برکت ہوا کی مبارک رات میں تمام بھائیوں بہنوں کو اللہ معاف کر دیجئے اے اللہ ان کی جھولیوں کو رحمتوں سے بھر دیجئے ان کی جھولیوں کو رحمتوں سے بھر دیجئے برکتوں سے بھر دیجئے اے مولا بہت سے لوگ پریشان حال ہے اے اللہ ایسی پریشانی جو کسی کے سامنے بیان نہیں کر سکتے نہ دوست کے سامنے نہ بھائی کے سامنے نہ باپ کے سامنے نہ کوئی اور رشتے دار کے سامنے لیکن آپ تو مالک الملک ہیں آپ تو دلوں کی بات جاننے والے ہیں اے میرے مولا جس بندے بندی کے دل میں اے اللہ جو پریشان کن بات ہے اے
اللہ اس کو اس سے کو نجات دے دے اے اللہ اپنے فضل سے اس کی زندگی کو خوشگوار بنا دے اے اللہ ہمارے محسن ہمارے معاون ہمارے خادم ہمارے دوست ہم سے تعلق رکھنے والے اے اللہ ہمارے ساتھ محبت رکھنے والے اے اللہ ہماری خدمت آپ کی وجہ سے کرنے والے ہمارا ان کا کوئی رشتہ نہیں ہے لیکن اے اللہ یہ ایمان کی بنیاد پر علم کی بنیاد پر قرآن کی بنیاد پر ہمارا احترام کرتے ہیں ہماری جھوٹیوں کو سیدھے کرتے ہیں ہمارے ہاتھ اٹھاتے ہیں اے اللہ یہ صرف آپ کی نسبت پر ہے اے اللہ ان کے عملوں کو قبول کر لیجیے ان کا عمل ان کو بھی بدلا دیجیے ان کی آنے والی نسلوں کو بدلا دیجیے اے مالک ایسا بدلا کہ ان کے گھروں میں کبھی پکڑ پھاٹا نہ آئے کبھی ان کو مصیبت جھیلنی نہ پڑے کبھی زندگیاں اٹھانی نہ پڑے کبھی بیماریاں دیکھنی نہ پڑے اے اللہ کبھی بھی اللہ پورے کیس کے اندر مبتلا نہ ہونا پڑے اے اللہ انہوں نے جو دیکھ کیا تمہیں خوش کرنے کے لیے کی ہے اے اللہ آپ ہمیں مت دیکھیے آپ ان کو دیکھیے اے اللہ ان کے عمل کو دیکھیے اے اللہ ان کو خوش کر دیجیے کہ میرے مولا آپ تو بہت بڑے ہیں اے اللہ آپ چھوٹی چھوٹی باتوں کو نہیں دیکھتے ہیں بندے چھوٹی چھوٹی باتوں کو دیکھتے ہیں اے اللہ آپ تو بڑے ہیں مہان ہیں اے اللہ آپ سے بڑھ کے کوئی نہیں ہے اور مہان اور بڑے لوگ تو اپنے گھر کے آنے والوں کو تانے نہیں دیتے ان کو اپنا دل بڑا ہی رکھتے ہیں اے اللہ آپ تو واقعی ہی بڑے ہیں اے اللہ ہم سب بندے بندیوں کا کام بنا دیجیے آج برکت والی رات ہے نورانیت والی رات ہے اے اللہ گزر جائے گی اور آئندہ جب رات ہم دیکھ سکتے نہیں دے سکتے آپ بہتر جانتے ہیں اے اللہ آج ہی فیصلہ ہونے والا ہے کیا معلوم کس کا نام ملک الموت کے پاس آ چکا ہے ہم میں سے کوئی نہیں کہہ سکتا اے اللہ ہو سکتا ہے میرا نام آ جائے ہمارے گھر کے رشتے دار اور کسی کے صحباب کا نام آ جائے اے میرے مولا معاف کر دیجیے معاف کر دیجیے اور آئندہ سے برات سے پہلے پہلے ہمارے سارے کام بنا دیجیے اے اللہ ہمارے بہت سے دوست اے اللہ جو روزی کی وجہ سے مارے مارے پھر رہے ہیں اے اللہ وہ لوگ محنت تو کر رہے ہیں لیکن سکسیس بھی ہو رہے ہیں اے اللہ بندے کے ہاتھ میں صرف محنت کرنا ہے ہاتھ پیر ہلانا ہے اس کو کامیاب بنانا آپ کا کام ہے کہ اللہ بندہ اللہ تو نہیں ہے بندہ بندہ ہے گندی گندی ہے اے اللہ ان سے جو ہوتا ہے وہ کرتے ہیں اے اللہ آگے کامیابی دینا اے اللہ ان کے مقاصد کو پورا کرنا یہ آپ کا کام ہے اے اللہ ہمارا کام بنا دیجیے پلیز اے اللہ ہمارے دوستوں کا کام بنا دیجیے اے اللہ ہمارے وہ خادم جو سالوں سے ہماری خدمت کرتے ہیں اے اللہ ایسی خدمت ہے کہ ان کے باپ کی بھی انہوں نے وہ خدمت نہیں کی اے اللہ ایک علم کا رشتہ ہے قرآن کا رشتہ ہے اے اللہ اس رشتے کی لاجت ہوئے مقدس رشتہ ہے اے اللہ اس کی لاجت ہوئے اے اللہ ہم سب کے کام بنا دے اے اللہ قرآن حدیث کا خادم بنا دے اے اللہ جس کی شادی نہیں ہوئی شادی کرا دیجیے اچھے رشتے ملا دیجیے بہتر خوبصورت خوبصورت زندگی بھر نبھاؤ کرنے والے رشتے چاہے لڑکا ہو چاہے لڑکی ہو اے اللہ بہترین رشتے نصیب فرما دیجیے ان کے رشتے ہو چکے ہیں ان کے گھروں میں سکون محبت ہے دلوں میں ملا ایک دوسرے کا احترام اکرام نصیب فرما دیجیے اے اللہ کچھ وہ ہونا چاہتے ہیں میرے فکر اے اللہ میرے کو اس کی مدد کی اولاد نصیب فرما دیجیے اے اللہ جس کے اولاد ہو گئی آنکھوں کا تارا بنا دیجیے اے اللہ خاندان کا ستارہ بنا دیجیے اے اللہ اس کی وجہ سے خاندان میں خوشیاں پیدا ہو جائے اس کا ذریعہ بنا دیجیے اے اللہ اس رات میں ہونے والی عبادتوں کو قبول فرما دیجیے اے اللہ امت کی دشمنی کی ناکبت کو دور فرما دیجیے حسد کو دور فرما دیجیے ان بن کو دور فرما کر دلوں کو بلا دیجیے ملاپ کرا دیجیے شیطان نے توڑ کرا رکھا ہے ہمارے نفس نے توڑ کرا رکھا ہے اے اللہ نفس و شیطان کے مقابلے میں اے اللہ ہمارے بھائیوں بہنوں کی اے اللہ مدد کرنا اے اللہ ہمارے مرحوم رشتے دار اے اللہ ہمارے ماں باپ ہمارے بھائی بہن ہمارے دادا دادی نانا نانی ہمارے سوسر ہم سے تعلق رکھنے والے جو ہماری نقلیوں میں آتے تھے ان سے بیٹھتے تھے ان سے محبت سے کرتے تھے اے اللہ آج منومن مٹی کے نیچے چلے گئے ہیں اے اللہ آج ہی کے دن کے لیے تو ان سے تعلق رکھتے تھے وہ امید رکھتے تھے کہ میں مر جاؤں گا میرے لیے یاسین شریف پڑھ کے دعا کریں گے اے اللہ آج ہم ان کے لیے دعائیں مانگتے ہیں جو ہم سے محبت رکھتے تھے آج دنیا میں نہیں ہے اے اللہ قبروں میں ہے اور آج مغفرت کی رات ہے مولا ان کے لیے کروت کروت چین سکون نصیب فرما دیجیے ان کی قبروں کو جنت کا باغیچہ بنا دیجیے اے اللہ نبی اکرم علیہ السلام کے مرادی ہاتھوں سے جا کر بہتر ان کو ان سب
کو نصیب فرما دیجئے جناب باقی دار روزی نصیب فرما دیجئے اے اللہ ہماری دعا کو آپ کے فضل و کرم سے جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں اولیاء اللہ اور ولی کے صدقے میں محض اپنے فضل و کرم سے محض اپنے فضل و کرم سے میرے ان کے آپ کو قبول اور منظور فرما دیجئے اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.